خواتین سے میں عرض کرتا ہوں کہ رمضان کا مہینہ بازار کا مہینہ نہیں ہوتا. بازاروں کے کام اگر ضروری ہیں تو خواتین کو ویسی بازار نہیں جانا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ احب البلاد الی اللہ مساجدہا وابغض البلاد اسواقہا. اللہ تعالیٰ کی پسندیدہ جگہیں روئے زمین پر جو جگہیں ہیں, سب سے پسندیدہ جگہ مسجد ہے اور اللہ تعالیٰ کی سب سے ناپسندیدہ جگہ بازار ہے. یہ تو مردوں کے لیے کہا ہے کہ مردوں کے لیے بھی ناپسندیدہ ہے بلا وجہ بازار جانا. ایک تو یہ کسی کا کاروبار ہے تو اس نے تو ظاہر بات ہے بازار میں ہی کاروبار ہوتا ہے, ایک ہے گپ شپ کے لیے اور چکر کے لیے اور فلانے کے لیے. تو آج کل ہمارے ہاں یہ ضرورت کے لیے تو بازار جانا بہت کم ہو گیا, کسی کو ضرورت ہو سکتی ہے تو جائے, بلا ضرورت نہ جائے. تو اس کے لیے خواتین کو یہ چاہیے کہ اگر کوئی خریداری ایسی ہے جو انہوں نے خود کر سکتی ہیں, ضرورت ہے, کوئی کر کے لا کے دینے والا نہیں ہے یا مرد سمجھتے نہیں ہیں, جیسے کہ بیشتر خواتین کا خیال ہوتا ہے کہ مرد نہیں سمجھتے تو ہمیں خود کرنی پڑتی ہے, تو اس کو رمضان سے پہلے پہلے کر لیں. رمضان میں بازار نہ جائیں. خاص طور پر عید کی تیاری آخری عشرے میں کرتی ہیں بعض اوقات خواتین, اور آخری عشرے کی قیمتی راتیں وہ بازاروں کے اندر ایک دکان سے دوسری دکان اور دوسری دکان سے تیسری دکان, بازاروں کے مٹر گشت کے اندر وہ پوری کی پوری جو ہے راتیں ضائع ہوتی ہیں, یہ اوقات اس کے اندر ضائع کرنے کے. ناپسندیدہ جگہیں بھی ہیں اللہ تعالیٰ کی, اور خواتین کے لیے بلا ضرورت جانا ویسے بھی اچھا نہیں ہے, اور رمضان المبارک کے اندر جانا تو بالکل اچھا نہیں ہے. اس لیے اس سے پہلے پہلے اپنے آپ کو اس سے فارغ کر لینا چاہیے.